علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ایک مرتبہ درود پاک نذرانہ پیش کیجیے. یہ چاند ربیع الاول کا چمکاتا ہے چمکائے گا, یہ چاند ربیع الاول کا چمکاتا ہے چمکائے گا, یہ چاند ربیع الاول کا چمکاتا ہے چمکائے گا چمکاتا ہے چمکائے گا. ایمانوں کی عدت کا جلوہ ایمانوں کی عدت کا جلوہ دکھلاتا ہے دکھلائے گا, ایمانوں کی عدت کا جلوہ دکھلاتا ہے دکھلائے گا. ایک پرچم عرش کے اوپر ہے ایک کعبہ پر ایک اقصا پر, ایک پرچم عرش کے اوپر ہے ایک کعبہ پر ایک اقصا پر, ایک پرچم عرش کے اوپر ہے ایک کعبہ پر ایک اقصا پر, ایک کعبہ پر ایک اقصا پر. جبریل کے ہاتھوں پر چم حق جبریل کے ہاتھوں پر چم حق لہراتا ہے لہرائے گا, جبریل کے ہاتھوں پر چم حق لہراتا ہے لہرائے گا. جو غوث کا ٹکڑا کھاتا ہے وہ سر کو آنکھ دکھاتا ہے, جو غوث کا ٹکڑا کھاتا ہے وہ سر کو آنکھ دکھاتا ہے, جو غوث کا ٹکڑا کھاتا ہے وہ سر کو آنکھ دکھاتا ہے, وہ سر کو آنکھ دکھاتا ہے. یہ غوث کا کتا سیروں پر یہ غوث کا کتا سیروں پر گراتا ہے گرائے گا, یہ غوث کا کتا سیروں پر گراتا ہے گرائے گا. یہ سننے کی پہچان بھی ہے اور سینے میں ارمان بھی ہے, یہ سننے کی پہچان بھی ہے اور سینے میں ارمان بھی ہے, یہ سننے کی پہچان بھی ہے اور سینے میں ارمان بھی ہے اور سینے میں ارمان بھی ہے. دیوانہ نبی کا دشمن سے دیوانہ نبی کا دشمن سے ٹکراتا ہے ٹکرائے گا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, فیضان حضور تاج الشریعہ, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, سبحان اللہ. ٹکراتا ہے ٹکرائے گا.
जब अजके निदामत पलकों से दामन पर उतरने लगते हैं, जब अजके निदामत पलकों से दामन पर उतरने लगते हैं, जब अजके निदामत पलकों से दामन पर उतरने लगते हैं, दामन पर उतरने लगते हैं। सरकार की रहमत का दरिया, सरकार की रहमत का दरिया लहराता है लहराएगा, सरकार की रहमत का दरिया लहराता है लहराएगा। जो मसलके आला हजरत है, वो मसलके अहले सुन्नत है, जो मसलके आला हजरत है, वो मसलके अहले सुन्नत है, जो मसलके आला हजरत है, वो मसलके अहले सुन्नत है, वो मसलके अहले सुन्नत है। जो असल में मसलके अनबिया, जो असल में मसलके अनबिया कहलाता है कहलाएगा, जो असल में मसलके अनबिया कहलाता है कहलाएगा।